السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ لوگ سب خیریت سے. سب سے پہلے سب کے لیے میں نے دانا وغیرہ ڈال دیا ہے تاکہ یہ لوگ کچھ مستی وغیرہ کرے. ماشاءاللہ ہمارا ٹرکی برڈ ماشاءاللہ کافی خوبصورت دکھ رہے ہیں الحمدللہ. یہاں پہ ٹرکی برڈ جو مجھ سے پہلے یہ کھڑا ہوا ہے، یہ گاجر اٹھایا ہوا ہے، یہ اس کو ڈالتا ہوں کہ یہ کھاتی ہے. اٹھاؤ بھائی صاحب، یہ گاجر اٹھا، یہ گاجر کھانے شروع ہو گئے ان لوگوں. اور ماشاء اللہ سے اوپر ایک ہی مرغے کو بند کیا ہوا ہے اور نیچے دوسرے کو بند کیا ہوا، اور یہ لوگ ماشاء اللہ کافی مستی میں ہے الحمد للہ، بہت ہی مستی میں. اور یہاں پر ہمارے مرغیاں دانا کھا رہے ہیں. ایک خالی ہے فی الحال، ایک یہ دونوں خالی ہے. یہاں پر انشاءاللہ فلسی برڈ لے کے آؤں گا، وہ جو بڑے بڑے برڈز ہوتے ہیں وہی لے کے آؤں گا. اور یہاں پر ہمارے ڈگز ماشاء اللہ کافی ایکٹیو ہے، یہ بھی کھڑے ہوئے. اور یہاں پر مرغیاں ماشاء اللہ کافی ایکٹیو ہے، دانہ وغیرہ کھا رہے. تو دوستو، میں ان لوگوں کو اس وجہ سے ایک ساتھ نہیں کھول سکتا ہوں کیونکہ یہ لوگ آپس میں لڑتے، تو مجھے لڑنے کا ڈر ہے. کیونکہ انسان جب لڑ جاتا ہے، جتنا انسان کو درد ہوتا ہے اتنا اینیملس کو بھی درد ہوتا ہے. اور ان لوگوں نے یہ چبی واپس نیچے گرا دیا، یہ میرے خیال میں نیچے ہی انڈا دے گا. اس کو میں ابھی ایک بار چیک کرتا ہوں کہ اس کا انڈا ہے کہ نہیں. اور یہ فیمیل فل انڈے پہ تیار ہے، میں نے ابھی دیکھ لیا ماشاء اللہ. ابھی تقریباً آدھے گھنٹے ایک گھنٹے کے بعد ڈائریکٹ انشاءاللہ یہ فیمیل انڈے دے گی. اور یہاں پر الحمدللہ یہ لوگ کل اتنا زیادہ لڑ رہے تھے اور آج ماشاءاللہ سے نہیں لڑ رہے. پتہ نہیں دانہ وغیرہ بھی پڑا ہوا ہے، پھر بھی الحمدللہ نہیں لڑ رہے. اور یہاں پر ماشاء اللہ یہ لوگ کافی ایکٹیو ہے. اور یہ گونی فول جو آپ لوگوں کو دکھ رہا ہے، اس کا جو میل تھا وہ ایکسپائر ہوا ہے اور وہ مر گیا مجھ سے، جو کہ اس کا سر پہ پتہ نہیں کیا چوٹ وغیرہ آیا ہوا تھا، اس کی وجہ سے وہ مر گیا. تو آپ دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے. ہر بار ہر ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو ضرور کہتا ہوں کیوں نہ دوستوں، آپ لوگ خود ہی چینل کو سبسکرائب کرو، آپ لوگوں کی مہربانی ہوگی. اور انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ اور بھی برڈز آپ لوگوں کے لیے لے کے آؤں تاکہ آپ لوگ اس کو دیکھ سکو. تو دعاؤں میں یاد رکھنا دوستو. ابھی دیجئے مجھے اجازت. اور ماشاء اللہ سے فنچیز ادھر ادھر بھاگ رہے، ایکٹیو ہے کافی ماشاء اللہ. تو دعاؤں میں یاد رکھنا دوستو. امید کرتا ہوں آپ لوگ سب ویڈیو کو لائک کریں گے اور چینل کو سبسکرائب کریں گے اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر بھی کیا کریں گے. خوبصورت سا کیوٹ پپی آیا ہوا ہے، اس کا جگہ یہ ان شاء اللہ ادھر اس کو بند کریں گے. اور اللہ کرے ہم سے واپس جانا ہے نہ جائے، اور جس نے لایا تھا وہ کہہ رہے واپس لے کے جائیں گے. اور یہاں پہ مرغیوں کی آوازیں کافی زیادہ ہے. اور اب ان شاء اللہ جو اسٹیڈیم پہ روڈ کے لیے جگہ بنایا تھا وہ تیار ہو گئے. اسٹیڈیم پہ روڈ کو آپ چھوڑتے تو دیکھتے رہیں گے دور ہے وہ باقی پرندیوں سے. تو اس کا بھی ماشاء اللہ سارا سیٹنگ وغیرہ ہو چکا ہے، اندر سے بھی ماشاء اللہ کافی ٹیٹ کام ہو گیا ہے. اور ابھی ان شاء اللہ کہ ان کا جو لکڑی وغیرہ ہوتی ہے اندر، ان شاء اللہ وہی لکڑی وغیرہ لگا لوں گا اور اس کے بعد ڈائریکٹ اپنے اسٹیڈیم پہ روڈ کو یہاں پر شفٹ کروں گا تاکہ وہ لوگ جلدی سے جلدی بریڈ کر سکیں.